कल हमने आपको ये बताया था कि ऑस्ट्रेलिया ने 16 साल से कम उम्र बच्चों के ऊपर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अकाउंट खोलने पर पाबंदी लगाने का बिल पास कर दिया, और उसके ऊपर अमल जो है वो 10 दिसंबर से शुरू हो जाएगा। अब चंद रोज ही रह गए हैं। और आपको सुनकर खुशी होगी कि एक मुस्लिम मुल्क, उसी इलाके का मलेशिया, जो बड़ा एडवांस है मुस्लिम दुनिया के अंदर, उसके कम्युनिकेशन मिनिस्टर, यानी हमारे यहाँ जिसे आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कहेंगे, उन्होंने बाकायदा ऐलान किया है कि वो भी ऐसा ही लेजिस्लेशन कर रहे हैं, ऐसा ही कानून साजी कर रहे हैं। और जनाब फहमी फाजिल, जो कि कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि बहुत बड़ी भारी तादाद आवाम की ने ये उनसे कहा है, हुकूमत से कहा है कि वो फौरन कानून साजी करे और ये पाबंदी लगाए, क्योंकि इसके नुकसानात वो कह रहे हैं इतने ज़्यादा हुए हैं बच्चों के ऊपर, और इतने बेकाबू हुए हैं कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो आप सोचें कि मलेशिया, जो कि इतना पढ़ा लिखा मुल्क है, वहाँ तालीम का जो रेट ऑफ लिटरेसी बड़ी हाई है, वहाँ पर वो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स के जो नुकसानात हैं वो काबू नहीं कर सकते। आपको हम ये बताएं कि ये जो हमने वीलॉग किया था, इसके बाद हमारे को पाकिस्तान से इस कदर फ़ोन आए हैं, और हर जगह से, इदारों से आए हैं, सियासी जमातों से आए हैं, हमारे को बड़े जिम्मेदार साहिबान ने फ़ोन करके कहा कि हम आपके साथ हैं, हम भी चाहते हैं कि ये, और जो हमसे हो सकेगा हम ज़रूर करेंगे, यकीन दिलाया हमें कि ये करेंगे। तो हमने यार, हमारी इतनी हौसला अफजाई हुई कि हमने आज आपको ये दूसरी खबर दी, और बड़ी खुशी हुई हमारे को कि ये एक मुस्लिम मुल्क ने भी ये कदम उठाया है, और उन्होंने कहा है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द अगले साल के शुरू तक ये पाबंदी जो है वो बच्चों पे 16 साल से कम उम्र के लगा दी जाएगी। देखिए, बात असल में ये है कि इसके ऊपर ये नहीं कि सिर्फ यहीं काम हो रहा है। हॉलैंड ने पाबंदी लगाने के लिए बिल लेजिस्लेशन कर लिया है। यूरोपीय ममालिक के अंदर फ्रांस, इटली, स्पेन, ग्रीस जैसे एडवांस कंट्री, जिनकी एक तारीख है, जिनका एक लिटरेचर और आर्ट और इसके ऊपर आज़ादी राय के ऊपर एक बेतहाशा मतलब कंट्रीब्यूशन भी है, और जिसे वो अपहोल्ड भी करते हैं, उन्होंने ये कहा है। और दूसरे ये कि उन्होंने अब बाकायदा ऐसे ऐप्स के ऊपर काम करना शुरू कर दिया है जिससे कि बच्चों को उन नुकसानदेह मवाद से महफूज रख सकें जो कि सोशल मीडिया के ऊपर आम हो रहा है। आप हैरान होंगे, हम पाकिस्तान से, हमारे को एक साहब थे, इंजीनियर हैं वो बाय प्रोफेशन, बहुत पढ़े लिखे, बहुत काबिल आदमी हैं। उन्होंने हमें बताया कि आप ये काम जो आपने किया बहुत अच्छा किया, लेकिन साथ उन्होंने बताया कि उनके अपने जो पोता पोती, नवासा नवासी हैं, उनके हाथ में वो जब देखते हैं ये मोबाइल, तो उनको इतना दुख होता है कि हर वक्त वो आते हैं, उनके हाथ में वो स्मार्टफोन होता है, उनको एक कोने में बैठ जाता है, एक कमरे में बैठ जाता है, और उसके बाद वो ब्राउजिंग शुरू कर देते, क्या देख रहे होते, क्या नहीं देख रहे होते, कुछ पता नहीं चलता। और उनका खुद ये कहना था कि मैंने ये देखा कि फेसबुक, दूसरे और इंस्टाग्राम है, यूट्यूब वगैरह, इनके में मवाद अगर एक आ रहा होता है तो पीछे साथ ही लग के ऐसा गलीज, गंदा और परागंदा करने वाला जहनी इंतशार में मुब्तला करने वाला एक आम अच्छे खासे पढ़े लिखे बड़े आदमी को करने वाला मवाद होता है। तो ये जो छोटे बच्चे हैं, इन्हें जो कि अब जवान हो रहे हैं, उनके ऊपर ये तो उम्र ही ऐसी है। आप सोचे ना, 10 साल से लेकर 20 साल तक की जो उम्र है, ये कौन सी उम्र होती है? जज्बात वाली उम्र होती है। आप किसी तरफ भी इन्हें लगा दें, और खुद आपने पाकिस्तान में देखा कि कितना गलत इन बच्चों को गाइड किया गया, और पाकिस्तान में नौजवान की तादाद भी 60% से ज़्यादा है। तो अब इस सूरत हाल के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, फिर हम वापस आ रहे हैं पाकिस्तानी के मौजू पर कि हम हुकूमत से कहेंगे, ख़ास तौर पे उन जमातों से जो पावर में हैं, जो हुकूमत चला रहे हैं, कि वो फौरी तौर पर इसके ऊपर तवज्जो दें। वक्त ज़ाया करने का अब टाइम नहीं है, दुनिया भर इसके ऊपर काम कर रही है, तो दुनिया इससे कंसर्न्ड है। हमें भी आगे बढ़ना चाहिए। ये नहीं कि जब चिड़ियाँ चुग गए जाएँ खेत
تو اس کے بعد ہم بیٹھ کر صرف افسوس کرتے رہیں. ہمارے جو ان شعبہ جات سے تعلق رکھتے ہیں، انفارمیشن سے، میڈیا سے، ان کے جو وزراء ہیں، ہم وزیر اعظم سے گزارش کریں گے اور دوسرے بہت ہی اہم اور ذمہ دار عہدوں پہ جو کہ میڈیا سے ڈیل کرتے ہیں ان سے گزارش کریں گے کہ وہ اس کے اوپر باقاعدہ قانون سازی کروائیں، یہ بین لگوائیں کہ 16 سال سے کم عمر کے بچوں کو اکاؤنٹ نہیں کھولنے دیجیے گا. دوسرے مواد دیکھنے کے اوپر بھی ایسے طریقے اختیار کیے جائیں، ایڈوانس کنٹریز سے وہ ایپس لائی جائیں، وہ نافذ کی جائیں، ہمارے جو اور دوسرے ادارے پی ٹی اے وغیرہ ان کو انوالو کیا جائے. لیکن سب سے بڑھ کر جو کہ والدین، اساتذہ اور یہ جو بچے ہیں، 16 سال کوئی چھوٹی موٹی عمر نہیں ہوتی. آج کل اچھی خاصی چیز جب وہ یہ موبائل دیکھ رہے ہیں اور یہ مواد دیکھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ان کے ذہن پہ اثر ہو رہا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جو خبریں آتی ہیں، اگر اخبار اٹھا کے دیکھیں، میڈیا اٹھا کے دیکھیں، اتنی بھیانک خبریں پاکستان سے بھی آ رہی ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، کتنے نقصانات ہو رہے ہیں، کیا کیا غلط کام وہ کر رہے ہیں، ایسے بھیانک کام سامنے آ رہے ہیں. بلیک میلنگ کے کیسز آ رہے ہیں. صرف یہی نہیں ہے کہ آئی ٹی کیا آپ نے وہ کھول لیے ہیں، دفاتر ادارے کھول لیے ہیں اور آپ نے شہر کھول لیے ہیں تو اور آپ نے لیپ ٹاپ تقسیم کر دیا. بہت اچھا کیا ہے، موبائل آپ انٹرنیٹ کو فاسٹ کر بہت اچھا کام کیا ہے. لیکن وہی بات ہم آپ سے کہیں گے جو کہ انہوں نے کہی ہے کہ ملیشیا کے کمیونیکیشن منسٹر فہمی فاضل نے، کہ انٹرنیٹ کو فاسٹ ہونا چاہیے، بہت تیز ہونا چاہیے، بہت اچھا مواد آنا چاہیے، ٹیکنالوجی استعمال کرنا آنا چاہیے نوجوانوں کو، لیکن محفوظ حفاظت ان کی کرنا جو ہے یہ اولین فرض ہے. پیسہ آنا چاہیے، زر مبادلہ آنا چاہیے، ہمیں ایکسپورٹ کرنا چاہیے اس میں. اور یہ جو خبریں آتی ہیں کہ بلینز آف ڈالر ہم کما رہے ہیں، بہت اچھی، اس سے بڑھ کے اور کیا خوشخبری ہو سکتی ہے کہ ہم اس میں آگے بڑھ رہے ہیں. لیکن اگر ہم نے مورل نہیں کیا، ہم نے دیکھا ہے پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے، کس طرح یہ بچوں کو کے ذہنوں کو توڑ موڑ دیا گیا ہے، کس طرح وہ انتشار میں مبتلا ہیں. ہمارے بہت ذمہ دار لوگ جاتے ہیں ان اداروں کے اندر، وہ جو بڑے عہدوں پہ ہیں اور اس سے کنسرنڈ ہیں، ان کو تکلیف ہے، انہیں پریشانی ہے. ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، ہم جب دیکھتے ہیں کہ وہ اسکولوں میں جا رہے ہیں، وہ کالجوں میں جا رہے ہیں، جا کر وہ ان بچوں سے سوال جواب کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آئیے ہم سے پوچھیے، ہم آپ کو جواب دیں، اور بہت اچھے جواب دیتے ہیں وہ. لیکن اسے اور باقاعدہ قانونی شکل دینا بہت لازمی ہے. حکومت کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کو باقاعدہ اس کو سیریسلی لے لے اور قانون سازی کرائے. پارلیمنٹ کا یہ فرض ہے، پارلیمنٹ میں ہمارے نمائندے بیٹھے ہیں، اگر ان کی تو جو لوگوں کی نبضوں پہ ان کا ہاتھ ہوتا ہے، ان کو ووٹ ملتے ہیں بھاری تعداد کے، لوگ ان کے پاس جاتے ہیں اپنی تکلیف لے کے، تو ہم انہیں عام آدمی کی تکلیف لے کے ان کے پاس آ رہے ہیں کہ وہ یہ سوشل میڈیا جو ہے یہ بے قابو ہو رہا ہے، یہ باہر سے یہ ہم بیم کرتے ہیں، یہ ہمارے بچوں کو ڈیمیج کر رہے ہیں، بری طرح سے ان کو تباہ کر رہے ہیں. تو اس کے اوپر خدارا غور کریں اور اس کے اوپر لیجسلیشن کریں، یعنی قانون سازی کریں، بل لائیں اور پاس کریں. آپ مجھے یقین ہے کہ ہم اپنے بچپن کو، ہمارے جو بچے ہیں ان کو کسی منڈی میں نہیں جانے دیں گے، ان کے اوپر قیمت نہیں لگانے دیں گے کہ جی اتنا کمائی ہو رہی ہے تو کوئی بات نہیں، ہم پیسہ تو آ رہا ہے اگر بچے استعمال کریں. نہیں، ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے. یہ ہماری نسلیں ہیں، یہ ہماری قوم ہے، یہ ہمارے آئندہ وہ لوگ ہیں جو کہ ذمہ داریاں سنبھالیں گے. ہم کیسے ان کی شخصیت کو برباد ہونے دے سکتے ہیں؟ حکومت اپنا فرض ادا کرے، لوگ اپنا فرض ادا کریں، والدین اپنا خاص طور پہ اپنا فرض ادا کریں، اساتذہ اور وہ نوجوان اپنا فرض ادا کریں، تب مل کے ہر شعبے کے لوگ کریں، ہر گھر جو ہے وہ ادا کریں. ہم سے جو ہو سکے گا ہم حاضر ہیں، ہم نے اس کے اوپر بہت کام کیا ہے، سارا کام آپ لوگوں کے لیے، اس قوم کے لیے حاضر ہے. جس طرح چاہیں آپ استعمال کریں، انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے اور ایسی قانون سازی کرنے میں کہ کمپنیز کو پابند کریں گے کہ وہ قطعاً ایسا مواد نہ دیکھنے دیں ہمارے بچوں کو جن سے ان کے ذہن تباہ ہوں، ان کی شخصیت تباہ ہو.